بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ حضرات گرامی، ایک اہم مسئلہ کی طرف آپ حضرات کی توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ آپ جانتے ہیں کہ خیر القرون سے آج تک اہل حق کا یہ طریقہ ہے، اللہ تعالیٰ کی حمد بھی بیان کرتے ہیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کی نعت بھی، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہ رضوان اور آپ کے اہل بیت اطہار اور پھر پاکان امت بزرگان دین کے بھی منقبت وغیرہ، شروع سے یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے۔ اور یقیناً ہم جب بھی کسی کی تعریف کرتے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جو عطا کردہ اصول اور قوانین ہیں، شریعت اسلامیہ نے جو ہم پر پابندیاں لگائی ہیں اور جس طرح ہماری رہنمائی فرمائی ہے، اس کو ہمیں پیش نظر رکھنا چاہیے اور شروع سے یقیناً پیش نظر رکھا جاتا رہا۔ لیکن پچھلی کچھ دہائیوں سے دیکھنے میں آیا ہے کہ ہمارے بعض جو طبقات ہیں ان کے اندر اہل علم سے دوری کی بنا پر، اور کچھ ویسے بھی ہمارا چونکہ اجتماعی مزاج ہے کہ ہم لوگ اپنی منمانی سے جس چیز کو بھی چاہتے ہیں شریعت کا حصہ بنا دیتے ہیں، اور محض جذبات کی بنا پر بعض چیزوں کو شریعت میں داخل اور بعض کو شریعت سے خارج قرار دیتے ہیں۔ اور یہ طریقہ ان لوگوں نے اپنایا ہوا ہے جن کا اہل علم سے کوئی تعلق نہیں، اور خود بھی وہ باقاعدہ مستند نہ تو عالم ہیں اور نہ ہی کسی صحیح عالم کے پاس بیٹھنے والے ہیں۔ حال ہی میں ایک معروف نعت خوان جن کا تعلق ساہیوال سے ہے، انہوں نے حضرت سیدہ خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے منقبت کے کچھ اشعار پڑھے۔ وہ اشعار تو مکمل میں نہیں سن سکا کہ کیا تھے، لیکن میرے پاس جو ایک کلپ پہنچا، ویڈیو کلپ، تو اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ اس کلپ کے اندر اس انداز سے اشارے کیے ہیں، اس طرح بےہودگی کے ساتھ اور بدتمیزی کے ساتھ اس لفظ کو، یعنی لفظ سیدہ زہرا کو، اس کا تکرار کیا ہے کہ جب میں نے یہ دیکھا تو بحیثیت ایک سید ہونے کے، ہم چونکہ امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد سے ہیں اور یہ شرف ہے اور فضیلت ہے اللہ کی طرف سے یہ عطا کردہ، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ ڈیوٹی ہے کہ جس طرح دیگر جو احکام شرعیہ ہیں ان کے حوالے سے ہمیں پابندی خود بھی کرنی ہوتی ہے اور دوسرے لوگوں کو بھی اس حوالے سے کہہ لیں کہ یاد دلانا یا ان تک حق کی بات پہنچانا، احقاق حق اور ابطال باطل، یہ ہم پر فرض ہے، واجب ہے۔ تو اسی حوالے سے میں نے یہ بات محسوس کی اور مجھے بہت تکلیف ہوئی یہ دیکھ کر، اور میں یہ بات اگر کہہ دوں کہ اگر وہ اپنی ماں کے لیے، اپنی والدہ کے لیے اس طرح کا انداز اپنائے اور اس طرح اپنی ماں کے لیے لفظ بولے، کوئی والدہ کا نام بولے یا کچھ بھی، تو میرے خیال میں شاید کوئی ذی شعور یہ کام نہیں کر سکتا۔ بہرحال بڑے دکھ کی بات ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور حقیقت بھی کہ یہ مسئلہ صرف نعت خوان حضرات میں نہیں ہے، اور پھر ایک نعت خوان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری ایک جماعت ہے۔ اور یقیناً آج بھی اچھے نعت خوان مل جاتے ہیں جو آپ اگر للہ فللہ ان کو بلائیں تو وہ آ بھی جاتے ہیں اور اچھے انداز میں نعت پڑھتے ہیں، اور یقیناً ہم بھی نعت خوانی کے قائل ہیں الحمدللہ، اور خود بھی نعت خوانی کرتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے اس میں۔ تو دوسری طرف ایک ایسا طبقہ بھی ہے جو خطبہ میں شامل ہیں، ان کے اندر بھی غلو ہے اور بعض مسائل میں وہ بھی اس طرح کے انداز اپناتے ہیں۔ تو بہرحال ہمیں وہ روش اپنانی چاہیے جو شریعت مطہرہ کے موافق ہو اور جس میں تمام بزرگان دین کے آداب کو ملحوظ خاطر رکھا جائے اور کسی کی بے ادبی نہ ہو۔ اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم و کرم فرمائے۔ میری درخواست ہے کہ حضرات جتنا بھی اس بات کو لوگوں تک پہنچا سکیں، آگے لوگوں تک پہنچائیں تاکہ لوگ اس فتنہ سے بچ سکیں۔ اس طرح کے جتنے بھی ایشوز ہیں، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ان مسائل کو وقت پر
جو ہے وہ لوگوں تک پہنچایا جائے. تو ہمارے اس پیج پر آپ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں اور آگے بھی لوگوں تک پہنچائیں اور اس پیج کو شیئر کریں. میرے نام سے ہی یہ پیج بنا ہوا ہے, آپ اس کو لائک کر سکتے ہیں اور دوسرے لوگوں تک بھی پہنچا سکتے ہیں.